क्या आप जानते हैं कि हमज़ाद किसे कहते हैं? इंसान इन्हें कैसे काबू करता है? ऐसी हैरान कुन बातें जो हर किसी को हैरान और परेशान कर देंगी। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हमज़ाद से मुतल्लिक ही कुछ हकायक आपको बताएंगे कि मरने के बाद हमज़ाद कहाँ जाते हैं, जिंदा इंसानों के हमरा कहाँ रहते हैं। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि शैतान और हमज़ाद में क्या फर्क है। यहाँ पर नाज़रीन सबसे पहले ये बात वाज़ेह कर दूं कि आज की ये वीडियो मुकम्मल तहकीक के बाद पेश की जा रही है और वीडियो में आपको कुरान और हदीस के हवाले से भी मैं हमज़ाद की हकीकत से आगाह करेंगे। नाज़रीन, हमज़ाद दरअसल किसी भूत प्रेत या देवता का नाम नहीं है, बल्कि जब भी किसी इंसान के यहाँ कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ एक फरिश्ता और एक जिन पैदा होता है। उसी जिन को फारसी जुबान में हमज़ाद कहते हैं। ये हमज़ाद ही इंसान को बुराई की तरगीब देता है। हमज़ाद जिस इंसान के साथ पैदा होता है उनके जैसा होता है जिसके साथ वो पैदा होता है, और हमज़ाद इंसान के साथ सोते जागते उठते बैठते हर वक्त साथ होता है। इब्ने कसीर के मुताबिक जब अल्लाह पाक ने इब्लीस को मोहलत दी और उसने कसम खाई कि वो इंसान को बहकाएगा, तो अल्लाह करीम ने उसके इस चैलेंज को कबूल कर लिया कि जिस तरह चाहे ता कयामत कोशिश कर ले। इस पर इब्लीस ने अल्लाह पाक से कुछ हथियार तलब किए, लिहाजा इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसान के हर बच्चे के साथ तेरा एक बच्चा पैदा होगा और तुझे उनके दिल तक रसाई दी जाएगी और तू खून की तरह उनकी रगों में दौड़ेगा। हमज़ाद बिल्कुल इंसान की शक्ल सूरत का होता है। उसकी चाल ढाल, बात करने का तरीका, गर्ज, सब कुछ उसी इंसान के जैसा होता है जिस इंसान के साथ वो पैदा हुआ हो। सारी जिंदगी उस इंसान के साथ रहने की वजह से हमज़ाद उस शख्स के बारे में हर एक बात जानता है, वो चीजें भी जो इंसान तन्हाई में कर रहा है और वो तमाम बातें भी जो बाकी दुनिया के लिए एक राज हैं। जब किसी शख्स की मौत होती है तो हमज़ाद उसका साथ छोड़ देता है और किसी भी मुकाम पर चला जाता है जहां वो ता कयामत रहेगा और कयामत के दिन ही उसे मौत आएगी। बल्कि उलमा ने लिखा है कि जो आदमी नेक होता है उसका हमज़ाद भी उसकी सोहबत की वजह से नेक और सालेह हो जाता है, और जो शख्स कुफ्र और बुराई में मुब्तला रहता है तो उसका हमज़ाद भी काफिर और मुशरिक बन जाता है। मर्द इंसान के साथ जिन हमज़ाद और औरत के साथ जिन्नी हमज़ाद पैदा होती हैं। बल्कि हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा कोई आदमी नहीं जिसके साथ एक जिन और एक फरिश्ता मुवक्कल ना हो। हर आदमी के साथ उसका करीन मुवक्कल है। इस पर सहाबा किराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके साथ भी हमज़ाद है? इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ मेरे साथ भी, मगर अल्लाह पाक ने मुझको उस पर गालिब कर दिया है। वो इस्लाम ले आया है, बस अब वो मुझे भलाई के सिवा कोई तरगीब नहीं देता। यानी हमज़ाद एक किस्म का शैतान है। जब भी इंसान के यहाँ किसी बच्चे की विलादत होती है तो उसके साथ एक जिन और एक फरिश्ता भी पैदा होता है। उस जिन को अरबी में वसावस, फारसी में हमज़ाद कहते हैं। ये इंसान को बुरी बातों की तरकीब दिलाता है। अलबत्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमज़ाद मुसलमान हो गया था और बुरी बातों की बजाय अच्छी बातें बताता था। इसी तरह एक सहाबी ने यह भी फरमाया कि हर इंसान के साथ एक शैतान होता है जो उसके साथ मुकर्रर है। काफिर का शैतान काफिर के साथ उसके खाने के साथ खाता है, उसके साथ उसके पानी से पीता है और उसके साथ उसके बिस्तर पर सोता है। लेकिन मोमिन का शैतान मोमिन से छुपा रहता है और उसकी नाक में लगा रहता है कि मोमिन अपनी अकल से कब गाफिल हो और वो उसका फायदा उठाए। नाजरीन, जादू की दुनिया में हमज़ाद को एक खास मुकाम हासिल है। काले जादू और सफली जादू में हमज़ाद को बहुत अहमियत दी जाती है। जादूगर या आमिल इस हमज़ाद जिन से मुआहदा करके उसकी मदद से जायज और नाजायज काम करवाते हैं। लेकिन इस मुआहदे में हमज़ाद आमिल से ऐसी शर्तें पूरी करवाता है जिससे वो ईमान से हाथ धो बैठता है और शैतान का पैरोकार बन जाता है। कमजोर अकायद रखने वाले मुसलमान आमिलीन के पास जाते हैं तो ये उन लोगों को ऐसी ऐसी बातें बताते हैं जिनको उस शख्स के सिवा और कोई नहीं जानता। लिहाजा ऐसे लोग इन आमिलीन के धोखे में आ जाते हैं। दरअसल आमिलीन हमज़ाद से उस शख्स के मुतल्लिक तमाम जानकारी हासिल कर लेते हैं और लोगों को बेवकूफ बनाते हैं। जो आमिलीन लोगों की रूह से मुलाकात करवाते हैं वो भी दरअसल इन हमज़ाद से करवाते हैं। नाज़रीन, क्योंकि मौत के बाद अरवाह की दुनिया से राब्ता नामुमकिन है, हमज़ाद को तस्खीर या काबू करना एक खतरनाक अमल है, क्योंकि मौका पाते ही
ہمزاد عاملین کو ہلاک کر دیتا ہے۔ اسی طرح بہت سارے عاملین ایسے ہی ہیں جو ہمزاد کو قابو کر کے غیر شرعی اور حرام کام کرواتے ہیں، لیکن جب وہ ہمزاد کے غضب کا شکار ہوتے ہیں تو ان کا انجام عبرتناک ہو جاتا ہے۔ کسی بھی حرام فعل کی نیت سے ہمزاد کو تسخیر کرنا یا مال و دولت کی لالچ کے لیے ہمزاد سے کام کروانا نہ صرف انسان کو دنیا میں تباہ و برباد کر دیتا ہے بلکہ اس کے لیے آخرت میں بھی دردناک عذاب ہے۔ ناظرین، قرآن مجید میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی ایک بہترین مثال ملتی ہے، جنہیں اللہ کریم نے جنات پر حکومت عطا فرمائی تھی اور وہ آپ علیہ السلام کے حکم کے تابع تھے، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان جناتوں سے ناجائز کام لینے کی بجائے ان سے مسجد تعمیر کروائی اور لوگوں کی فلاح کے لیے اچھے کام کروائے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ایک مثال ہے جو ہمزاد کو قابو کر کے ان کو برے کاموں کا ذریعہ بناتے ہیں۔ یہاں پر ناظرین یہ بات بھی جان لیجئے کہ ایک 10-12 سالہ لڑکا آسیب زدہ تھا، اس پر بے ہوشی کی کیفیت طاری تھی۔ اسی عالم نے جب اس سے سوال و جواب کا سلسلہ شروع کیا گیا تو اس نے بتایا کہ میں جن ہوں۔ پوچھا گیا کہ کس قبیلے سے تعلق ہے، تیرے خاندان والے کہاں ہیں؟ تو جواب میں اس نے کہا کہ میرا کوئی قبیلہ اور خاندان نہیں ہے، میں دوسری قسم کا جن ہوں۔ پھر دوسری قسم کی تفصیل یہ بتائی کہ پہلی قسم کے جنات وہ ہوتے ہیں جو ایک خاص طرز بود و باش رکھتے ہیں، آپس میں شادی بیاہ کرتے ہیں اور ان کے ہاں اولاد بھی ہوتی ہے، ان کا خاندان بھی ہوتا ہے۔ لیکن دوسری قسم وہ ہوتی ہے جو کسی انسان سے تعلق رکھتی ہے، یعنی انسان کے ساتھ پیدا ہوتی ہے اور اس کے مرنے کے بعد آزاد ہو جاتی ہے۔ لہذا میں دوسری قسم سے ہوں، میرا باقاعدہ کوئی خاندان نہیں ہے جیسا کہ پہلی قسم کے جنوں کا ہوتا ہے۔ کریم کی ایک قسم جو خواتین کے لیے مسئلہ بنتی ہے وہ مسان کہلاتی ہے۔ اس کی وجہ سے بے اولادی یا بچوں کا پیدا ہونے سے قبل یا بعد میں مر جانا ہوتا ہے۔ غیر تسلی بخش صحت کی معاملات اگر زمانہ حمل میں بھی جاری رہیں اور 9 ماہ کی مدت سے پہلے بھی اسقاط حمل یا وضع حمل ہو جائے تو مردہ بچے کا ہمزاد اس وقت تک تنگ کرتا رہتا ہے جب تک معقول علاج معالجہ نہ کرایا جائے۔ یہ ہمزاد بچوں کی پیدائشی عمل کو بھی روکتا ہے اور عورت کی صحت کو تباہ کرنے کا سبب بھی بنتا ہے۔ ایسے کرین عامل کی کوششوں سے بھی نہیں بولتے کیونکہ بولنا بات کرنا تو اسے آتا ہی نہ تھا۔ ہمزاد کے پریشان کرنے کی ایک صورت اور بہت عام ہے جس میں کسی شخص کا ہمزاد اس کی زندگی میں اس کے لیے عذاب بن جاتا ہے، اسے بگڑا ہوا کرین کہتے ہیں۔ ایسا کسی ذہنی و نفسیاتی بیماری یا کسی چلے وظیفے میں رجت کے سبب ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں انسان کا ذہنی توازن درست نہیں رہتا، وہ مجنون اور فاتر العقل ہو کر رہ جاتا ہے یا مجذوب کہلاتا ہے۔ آپ نے اکثر ایسے لوگوں کو کچرا چنتے یا سڑکوں پر چیختے چلاتے عجیب عجیب حرکتیں کرتے دیکھا ہوگا۔ ان میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کی جسمانی قوت اور برداشت غیر معمولی حد تک بڑھی ہوئی ہوتی ہے، مثلاً شدید سردی میں برہنہ یا شدید گرمی میں نہایت گرم لباس میں ملبوس نظر آئیں گے، نہ کسی سے کچھ لینا، نہ کھانا، نہ پینا، یا اگر کھانے پر آ جائیں تو کئی افراد کی خوراک اکیلے کھا جائیں۔ ان کی زبان سے نکلی ہوئی محمل اور بے معنی باتیں اکثر پوری ہو جاتی ہیں اور لوگ ان سے عقیدتیں بھی وابستہ کر لیتے ہیں۔ الغرض یہ بھی بگڑے ہوئے کریم کی ایک شکل ہے، مگر ان کا علاج بہت مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ ان کی تیمارداری ایک فل ٹائم جاب ہے۔ دنیا بھر میں ہمزاد یا اورا کے بارے میں تحقیق و تفتیش صرف ماہر روحیات نے ہی کی ہے، بلکہ سائنسدانوں نے بھی اس موضوع پر داد تحقیق کی ہے۔ سب سے پہلے سابقہ سوویت یونین میں اس حوالے سے اورا کی تصویر لینے کا اہتمام کیا گیا۔ اس مقصد کے لیے مخصوص کیمیکلز استعمال کیے گئے اور مخصوص کیمرہ تیار کیا گیا۔ چنانچہ پہلی مرتبہ ہمزاد کی 7 رنگ تصویر سامنے آئی۔ بعد ازاں بہت زیادہ جدید کیمرے سامنے آ گئے اور ایسی کمپیوٹرائزڈ مشینیں تیار ہو گئیں جو بآسانی آپ کے ہمزاد کی خرابیوں پر روشنی ڈالتی ہیں۔ دنیا کے بے شمار ممالک میں ان مشینوں سے کام لیا جاتا ہے۔ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ہمزاد کو قابو کرنے کے عمل ڈھونڈتے پھرتے ہیں۔ کتابوں اور رسالوں میں ایسے عملیات کی بھرمار ہے، لیکن ایک بھی ایسا دعوے دار سامنے نہیں آتا جو اپنا دعویٰ ثابت کر سکے۔ ہمارے ایک شاگرد نے بتایا کہ آپ کے پاس آنے سے پہلے میں بہت سے ایسے افراد سے ملا جو بڑے بڑے زبردست قسم کے ہمزاد اور جنات کو قابو میں کرنے کے عملیات رسالوں میں یا اپنی کتابوں میں دیتے ہیں۔ انہی میں سے ایک عامل سے میں نے رابطہ کیا اور فرمائش کی کہ آپ کا عمل ہمزاد کی تعلیم دینے کا ہدیہ نذرانہ میں اس وقت پیش کروں گا جب آپ اپنے قابو کیے ہوئے ہمزاد سے میری ملاقات کرا دیں۔ انہوں نے انکار کر دیا۔ واضح رہے کہ عملے ہمزاد کی تعلیم اور تربیت کے لیے انہوں نے اپنی فیس کی 50,000 روپے طلب کیے تھے۔
ہماری نئی نسل کے ناکام و نامراد افراد جو بنیادی طور پر سہل پسندی کا شکار ہیں اور راتوں رات دولت مند بننا چاہتے ہیں یا اپنے دشمنوں سے انتقام لینا چاہتے ہیں، عملیات، چلے، وظائف کی طرف اسی ہمسات کے چکر میں متوجہ ہوتے ہیں۔ ایسے بہت سے نوجوانوں سے ہمارا رابطہ ہوا ہے، انہوں نے جعلی نام نہاد عاملوں اور کاملوں کے چکر میں پڑھ کر ہزاروں بلکہ لاکھوں روپے لٹائے اور تباہ و برباد ہو گئے۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ بھی دیکھنے میں آتے ہیں جنہوں نے تسخیر ہمزاد کے چکر میں ادھر ادھر سے سنے سنائے یا کسی کے بتائے ہوئے عمل پڑھے اور پھر اپنا حال اور مستقبل دونوں برباد کر لیے۔ حد یہ کہ نفسیاتی مریض بن گئے۔ یاد رکھیں ناظرین، روحانی علاج کے میدان میں انسان کو حقیقت پسند بن کر رہنا چاہیے اور قرآن و سنت کی تعلیمات سے تجاوز کی ہرگز کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ ہماری اللہ پاک سے بھی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو جادو، جنات اور شیطانی اثرات سے محفوظ فرمائے۔ آمین، اللہم آمین یا رب العالمین۔